بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد۔ محترم ناظرین کرام، ایک صاحبہ ہیں عائشہ، ان کا سوال ہے: السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، عذبہ نام کا معنی بتا دیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیے، جو نام آپ نے پوچھا ہے عذبہ، عذبہ یہ ذال کے ساتھ آتا ہے، اور عذبہ کے معنی آتے ہیں میٹھا اور خوشگوار پانی۔ متعدد معنی اس کے آتے ہیں، لیکن جو صحیح معنی اس کے آتے ہیں وہ میٹھا اور خوشگوار پانی، یہ اس کے معنی آتے ہیں۔ تو عذبہ اس معنی کے اعتبار سے نام رکھ سکتے ہیں، لڑکی کے نام رکھنے میں کوئی خرابی نہیں ہے، بالکل رکھا جا سکتا ہے۔ اور بہتر ہمارے لیے یہ ہوتا ہے کہ ہم جب بچی کا نام رکھیں تو صحابیات کے ناموں پر نام رکھ لیں، ازواج مطہرات کے ناموں پر نام رکھیں، جو نیک خواتین گزری ہیں ان کے ناموں پر نام رکھیں۔ اس طرح کے نام اگر آپ کو دیکھنے ہیں تو ہمارے پلے لسٹ کے اندر جائیں، وہاں آپ کو صحابہ صحابیات کے نام مل جائیں گے، لیٹر وائز نام مل جائیں گے، ہر اعتبار سے آپ کو نام مل جائیں گے۔ باقی معنی کے اعتبار سے دیکھا جائے تو عذبہ نام میں کوئی خرابی نہیں ہے، بالکل رکھ سکتے ہیں۔ فقط واللہ اعلم۔